بی بی سی ریڈیو تھری کی خصوصی سیریز سنہرا اسلامی دور کی اس قسط میں لکھاری اور براڈکاسٹر جم الخلیلی ہمیں الخوارزمی کے بارے میں بتا رہے ہیں محمد ابن موسا الخوارزمی ایک فارسی ریاضی دان ماہر فلکیات نجومی جغرافیہ نگار اور بغداد کے بیت الحکمت سے منسلک ایک اسکالر تھے اس دور میں بیت الحکمت سائنسی تحقیق اور تعلیم کا ایک معروف مرکز تھا اور سنہرے اسلامی دور کے بہترین دماغ یہاں جمع ہوتے تھے الخوارزمی فارس میں سات سو اسی عیسوی کے آس پاس پیدا ہوئے اور وہ ان پڑھے لکھے افراد میں شامل تھے جنہیں بیت الحکمت میں خلیفہ المامون کی رہنمائی میں کام کرنے کا موقع ملا جو خلیفہ ہارون الرشید کے بیٹے تھے بی بی سی اردو نے ریڈیو پر نشر ہونے والی اس سیریز کا ترجمہ کیا ہے اور بی بی سی اردو کی اس پوڈکاسٹ کے ساتھ میں ہوں نادیا سلیمان فرض کریں کہ ایک شخص بیماری کی حالت میں دو غلاموں کو آزاد کرتا ہے ان میں سے ایک غلام کی قیمت تین سو درہم اور دوسرے کی پانچ سو درہم ہوتی ہے جس غلام کی قیمت تین سو درہم تھی وہ کچھ عرصے میں وفات پا جاتا ہے اور اپنے ورثہ میں صرف ایک بیٹی چھوڑتا ہے پھر ان غلاموں کا مالک بھی وفات پا جاتا ہے اور ان کی وارث بھی ان کی اکلوتی بیٹی ہوتی ہے وفات پانے والا غلام چار سو درہم مالیت کی جائیداد ترکے میں چھوڑ جاتا ہے تو اب ہر کسی کے حصے میں ترکے میں سے کتنا حصہ آئے گا ریاضی کا یہ الجھا دینے والا سوال ایک ایسی کتاب سے لیا گیا ہے جو نویں صدی عیسوی کے آغاز میں لکھی گئی تھی یہ مسئلہ دراصل ورثہ میں جائیداد کی تقسیم سے متعلق رہنمائی فراہم کرتا ہے عربی زبان میں لکھی جانے والی اس کتاب کو دنیا بھر میں اس کے عنوان کتاب الجبر کے نام سے جانا جاتا ہے اس کتاب کے مصنف ہی آج ہماری اس تحریر کا موضوع ہیں اور یہ کرونا وسطی میں متعدد مضامین پر عبور حاصل کرنے والے محمد ابن موسا الخوارزمی تھے ان کا نام میں نے پہلی مرتبہ تاریخ کے مضمون میں اس وقت سنا تھا جب میں عراق میں ایک اسکول میں زیر تعلیم تھا وہ اس کتاب میں پہلی مرتبہ الجبرا کے موضوع پر لکھتے ہیں یہ لفظ براہ راست اس کتاب کے عنوان سے لیا گیا ہے اور اسے ریاضی کے ایک ذیلی شعبے کا درجہ دیا گیا ہے خوارزمی دراصل سات سو اسی عیسوی کے قریب پیدا ہوئے اور جیسا کہ ان کے نام سے ظاہر ہے کہ ان کا تعلق وسطی ایشیائی ملک ازبکستان کے ایک صوبے خوارزم سے تھا ان کی زندگی سے متعلق ہمارے پاس بہت کم معلومات موجود ہیں لیکن ہمیں یہ ضرور معلوم ہے کہ وہ نویں صدی کے آغاز میں بغداد آئے تھے اس وقت بغداد ایک وسیع اسلامی سلطنت کا دارالحکومت تھا جس پر طاقتور خلافت عباسیہ کی حکمرانی تھی وہ خلیفہ المامون کے لیے کام کرتے تھے خلیفہ مامون جو خود یونانی کتب کے عربی تراجم کروانے کے شہدائی آئی اور تاریخ میں سائنسی علوم میں تحقیق اور ان کی اہمیت سمجھنے والی بڑی شخصیات میں سے ایک تھے الخوارزمی خلیفہ کے بنائے گئے بین الحکمت میں کام کرتے تھے جو ایک ایسا ادارہ تھا جو سننے میں بالکل فرضی معلوم ہوتا ہے یہ ترجمے اور سائنسی علوم میں اصلی تحقیق کا مرکز تھا اور یہاں ایسے دور کے عظیم دماغ جمع ہوتے تھے جنہیں عربی سائنس کا سنہری دور کہا جاتا ہے عربی کا لفظ یہاں اس لیے استعمال کیا گیا ہے کیونکہ اس دور میں اکثر کتابیں عربی زبان میں لکھی جاتی تھیں کیونکہ یہ نہ صرف سلطنت کی سرکاری زبان تھی بلکہ مسلمانوں کی مقدس کتاب قرآن بھی اسی زبان میں نازل ہوئی تھی ان سائنسی کتب میں متنو سائنسی شعبوں کا احاطہ کیا گیا تھا جس میں فلسفہ علم طب ریاضی علم بصریات اور علم فلکیات وغیرہ شامل ہیں نویں صدی کی دوسری دہائی میں خلیفہ المامون نے بغداد میں علم فلکیات پر تحقیق کے لیے رسدگاہیں بنوائیں اس کے ایک یا دو سال بعد یونانی علم فلکیات کے تنقیدی جائزے کا آغاز ہوا اس دوران الخوارزمی کی سرپرستی میں متعدد محققین نے مل کر سورج اور چاند سے متعلق متعدد مشاہدے کیے اس دوران ہی ایک مقام پر موجود بائیس ستاروں کا طول العرض اور طول البلد کا ایک ٹیبل بنایا گیا المامون نے اس دوران جبل قاسیون کی ڈھلوان پر ایک اور رسدگاہ تعمیر کرنے کا حکم دیا جہاں سے دمشق شہر صاف دکھائی دیتا تھا اس رسدگاہ کی تعمیر کا مقصد اس حوالے سے مزید آداد و شمار اکٹھے کرنا تھا اس کام کے اختتام پر الخوارزمی اور ان کے ساتھی متعدد ستاروں کے محل وقوع سے متعلق اعداد و شمار کے ٹیبل بنا چکے تھے ایک اور شاندار پروجیکٹ جو ان اسکالرز کی جانب سے شروع کیا گیا وہ مزید بلند نظر تھا یونانی ماہر فلکیہ ٹونومی نے اپنی معروف کتاب دی جیوگرافی میں دنیا بھر کے جغرافیہ کہ ان کے کام کا عربی ترجمہ ہی جغرافیہ میں اسلامی دنیا کی دلچسپی کا باعث بنا المامون نے اپنے سکولرز کو دنیا کا نیا نقشہ بنانے کی ہدایت کی کیونکہ ٹونومی کی جانب سے بنائے گئے نقشے میں اہم اسلامی شہر جیسے مکہ یا دارالحکومت بغداد شامل نہیں تھے القارزمی اور ان کے ساتھیوں نے ان دو شہروں کے درمیان فاصلے کو ناپنے کی ٹھانی اس سلسلے میں انہوں نے چاند گرہن کے دوران پیمائش کی اور عداد و شمار لیے انہوں نے اس قدیم دور میں ان دونوں شہروں کے درمیان جو فاصلہ نکالا وہ موجودہ دور کے اعداد و شمار کے مقابلے میں دو فیصد سے بھی کم غلط تھا انہوں نے پھر دیگر اہم مقامات کے وہ خطوط دوبارہ جاننے کی کوشش کی جن سے ان مقامات کے مرکزی نقطے کا مقام معلوم ہو سکے الخوارزمی کی کتاب صورت العرض یعنی دنیا کی تصویر کے باعث انہیں اسلام کے پہلے جغرافیہ نگار ہونے کا احساس حاصل ہے یہ کتاب آٹھ سو تینتیس عیسوی میں مکمل ہوئی اس کتاب میں پانچ سو شہروں کے طول العرض اور طول البلد کی ٹیبل موجود تھے اس کتاب میں مختلف مقامات کو قصبوں دریاؤں پہاڑوں سمندروں اور جزیروں میں تقسیم کیا گیا تاہم یہ تمام کامیابیاں ان کے ریاضی کے شعبے میں کارناموں کے سامنے دھندلا جاتی ہیں ان کی جانب سے ہنسوں اور پر لکھے جانے والے مقالوں کے باعث مسلمان دنیا میں نظام آشاری یعنی ڈیسیمل نمبر سسٹم متعارف ہوا ان کی کتاب جمع تفریق بل ہند کو ریاضی کے ذیلی شعبے میں خاصی اہمیت حاصل ہے یہ کتاب آٹھ سو پچیس عیسوی کے قریب لکھی گئی تھی تاہم اس کا کوئی مستند عربی ترجمہ موجود نہیں ہے اور کتاب کا عنوان بھی صرف ایک اندازہ ہے تاہم شاید یہ اشاری نظام پر لکھی گئی وہ پہلی کتاب تھی جس کا لاتینی زبان میں ترجمہ کیا گیا اس کتاب میں حساب سے متعلق مختلف ہدایات بتائی گئی ہیں اور یہیں سے لفظ الگورتم کی اصطلاح وجود میں آئی جو دراصل الخوارزمی کو لاتینی میں بولنے کا طریقہ ہے دراصل یہ اور اس سے قبل سامنے آنے والے الخوارزمی کے کام کے ترجمے کو یورپ میں تنقید کا نشانہ بنایا گیا یہ وہ وقت تھا جب یورپ تاریخ طور سے گزر رہا تھا یہی وجہ ہے کہ خورزمی کے کام کو خطرناک یا جادوگردانہ گیا ان کا عظیم ترین کام یقیناً ان کی الجبرا سے متعلق کتاب تھی الخورزمی قدیم فارسی مذہب زوریسٹرین کے پیروکار تھے اور ہمارے خیال میں انہوں نے بعد میں اسلام قبول کیا کتاب الجبر کے پہلے ہی صفحے پر وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یعنی شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے درج ہے آج بھی مسلمان لکھاریوں کی جانب سے لکھی جانے والی اکثر کتابیں اسی جملے سے شروع ہوتی ہیں اس کتاب میں الخورزمی نے ریاضی کے ایسے غیر واضح قواعد کو یکجا کیا جن کے بارے میں صرف چند افراد کو ہی معلوم تھا اس کے بعد انہوں نے ان قواعد کو ایک ہدایت نامے کی شکل دی جس کے ذریعے روزمرہ کے مسائل کا حل نکالا جا سکتا ہے جیسے وراثت تجارت اور زراعت جیسے شعبے یہاں الخورزمی کے بعد آنے والے مسلمان ریاضی دانوں کی تعریف کرنا بھی ضروری ہے جنہوں نے ان کے کام کی تشہیر بھی کی اور یورپ پر ان کے کام کے باعث ہونے والے اثر کے بعد اس کے مستند ہونے کے بارے میں ثبوت بھی پیش کیے ان کے کتاب کا بانوی صدی میں لاتینی زبان میں دو مرتبہ ترجمہ کیا گیا یہاں ہمیں اس حوالے سے محتاط ہونے کی ضرورت ہے کہ ہم ریاضی کا ایک شعبہ ایجاد کرنے کا سہرہ کے سر نہ رکھ بیٹھے کہ اس کے لیے جو نام ہم آج استعمال کرتے ہیں الجبرا وہ الخوارزمی کی کتاب کے نام سے وجود میں آیا مثال کے طور پر اس حوالے سے شواہد موجود ہیں کہ یونانی اور بابلی ریاضی دان الخوارزمی سے بہت پہلے الجبرائک ایکویشنز حل کر رہے تھے اس کے علاوہ ان سے قبل عظیم یونانی ریاضی دان اور ہندو ریاضی دان بھی اس حوالے سے کام کر چکے ہیں کیا اس ذیلی شعبے کا عنوان ان کی کتابوں سے منسوب نہیں کیا جا سکتا میرے نزدیک نہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ الخوارزمی کا موقف تھا کہ ان کی کتاب ایک ہدایت نامہ تھا جس کے مطابق اعداد و شمار میں تبدیلی الجبرا کے ذریعے کی جا سکتی تھی تاہم ان کا مقصد اس سے بڑا تھا انہوں نے وضاحت کی تھی کہ ان کی کتاب کا مقصد وہ بتانا ہے جو ارثمیٹکس میں سب سے آسان اور مفید ہے جیسے مردوں کو وراثت تقسیم کرنے کے عمل میں عدالتی نظام کا سامنا تجارت جائیدادوں کی تقسیم کی ضرورت پڑتی ہے اس کے علاوہ ان کے آپس کے لین دین جہاں زمین کے پیمائش نہروں کی کھدائی جیومیٹری کمپیوٹیشن اور اس طرح کے دیگر مسائل جن میں ریاضی کی ضرورت پڑے کتاب الجبر کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے بطور تھیوریٹیکل فزسٹ پہلے حصے میں میرے لیے انتہائی دلچسپ مواد موجود ہے کیونکہ یہاں القوارزمی الجبرا کے قواعد وضع کرتے ہیں اور سوال حل کرنے کے مراحل اور مختلف ایکویشنز کا حل نکالنے کے لیے مختلف الگورتھمز کا استعمال کرتے ہیں ہر ایک اکویشن کے ساتھ ان کے جواب کا تصویری ثبوت موجود ہے کتاب کے دوسرے حصے میں ان کے طریقوں کے استعمال کے بارے میں لکھا ہے جس کے ذریعے وہ روزمرہ کے مسائل کا حل ڈھونڈتے تاہم یہ کتاب الجبرا پر آج ملنے والی کتابوں سے بہت مختلف ہے اپنی کتاب کے صفحات کو علامات اور ایکویشن سے پڑھنے کے بجائے انہوں نے انتہائی عام فہم زبان میں یہ سب کچھ بیان کیا اس سے یہ ظاہر ہوا کہ جو بات الجبرا کی علامات کے ذریعے دو لائنز میں بتائی جا سکتی تھی وہ دو صفحات پر مبنی وضاحت کے ذریعے بتائی گئی تاہم الخوارزمی نے جو کام پہلی مرتبہ کیا اور جس کے باعث وہ منفرد نظر آتے ہیں وہ بظاہر ایک چھوٹی سی بات ہے مگر انتہائی اہم ہے وہ یہ ہے کہ الخوارزمی مخصوص سوالات حل کرنے کے بجائے عام فہم قواعد سامنے لائے ہیں جن کے ذریعے ان کا حل نکالا جا سکتا ہے اور اسی طرح ایکویشنز کو مرحلہ وار طریقے سے حل کرنا یعنی الگوریتم کے ذریعے اس طرح الخوارزمی نے یقینی بنایا کہ الجبرا کو بطور ایک علیحدہ مضمون دیکھا جا سکے نہ کہ اعداد و شمار میں تبدیلی کی ایک تکنیک الخوارزمی 858 عیسوی میں وفات پا گئے لیکن ان کا مقام اس ریاضی دان کا ہے جنہوں نے ارثمیٹکس اور جیومیٹری کی موجودگی میں ریاضی کا زیلی شعبہ متعارف کروایا دنیا سائنس کے عظیم مورخ جورج سارٹن متعدد جلدوں پر محیط کتاب انٹروڈکشن لکھنے کے باعث مقبول ہیں۔ اس کتاب میں وہ سائنس کی تاریخ کو متعدد حصوں میں تقسیم کرتے ہیں اور ہر حصہ آدھی صدی پر محیط ہوتا ہے جس کا عنوان اس عرصے کے سب سے اہم سائنسدان کے نام سے منسوخ ہوتا ہے اس میں آٹھ سو سے آٹھ سو پچاس عیسوی تک کے عرصے کا عنوان ہے دورے الخوارزمی